अस्सलाम वालेकुम जी, सुबह खैर, लंदन से गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जहाँ भी रहें सलामत रहें। मामला ये है कि अब एक और चस्का फरोशी सैलाब, मतलब वो 3 करोड़ से ज़्यादा लोग जिनके बारे में बताया जा रहा है डिस्प्लेस हो गए हैं, वो बात की बात है। चस्का फरोशी के लिए नया मसाला जो है वो ऑडियो कॉल है जो लीक हो गई है, जिसमें शौकत तरीन और मोहसिन लगारी जो हैं वो गुफ्तगू है, और वो गुफ्तगू जो है उसमें वो शौकत तरीन बता रहे हैं कि IMF की डील को किस तरह सबोताज करना है और कैसे कर रहा है। मोहसिन लगारी उसमें कहते हैं जी सर स्टेट को तो नुकसान नहीं हो जाएगा। उस पर तरीन का जवाब है, जो भी मैं वो अब दोबारा दोहराने का फ़ायदा नहीं। ये सारी जो ऑडियो जो लीक सामने आई है कॉल, इसके बाद ज़ाहिर है कि बहुत से लोग खुश हो रहे हैं। मुझे उनकी खुशी पे हैरत हो रही है। वो खुश इसलिए हो रहे हैं कि देखिए जनाब PTI सामने आ गई और अब तो बस मामला ठप हो गया और मोहरें लग गई और अब इनका पॉलिटिक्स इनकी ख़त्म हो गई और अब सख्ती आ जाएगी और अब रियासत इनको चकड़ लेगी और पकड़ लेगी और अब जनाब रूल ऑफ लॉ तो फलां ढमकान ये वो कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। ये जो मतलब ये जो कहा जा रहा है कि PTI ख़त्म हो जाएगी, कोई PTI को कोई फ़र्क नहीं पड़ता इस ऑडियो कॉल से। बेसिकली ये ऑडियो कॉल सामने आना, यानी आप अगर ये समझते हैं कि ये कोई मजबूती की दलील है तो मेरा इससे बिल्कुल इत्तेफाक नहीं है। मैं इससे उलट नतीजे पर पहुँचा हूँ। मैंने ट्वीट भी किया। इस ऑडियो कॉल का सामने आना दरअसल रियासती मशीनरी की बेबसी और उनकी जो लूज है ग्रिप, ये उसका सबूत है। कैसे भाई मेरे हमारा माजी देखें। पाकिस्तान एक अथॉरिटेरियन स्टेट है, ठीक है। अब ये अच्छी या बुरी है जैसे भी है, लेकिन यही है। अच्छा, यहाँ पे जब यानी पॉलिटिकल एम्बिशंस के लिए नाम स्टेट का दिया जाता है। पॉलिटिकल एम्बिशंस के लिए जब स्टेट की मशीनरी इस्तेमाल की जाती है, जब यूनिटी होती है स्टेट के कंपोनेंट्स में, इदारों में, और वो जब एक कमांड के नीचे काम करते हैं, तो कायदे आज़म की बहन नहीं बच पाती, फातिमा जिन्ना। उस बेकसूर औरत को अफगान एजेंट बनाया जाता है, भारतीय एजेंट बनाया जाता है, और जो बनाता है वो बड़े आराम से चला जाता है, रूल करता है। हुक्मरान अयूब खान आज तक हीरो है वो भाई। जब ताकत होती है तो उसके बाद तो फिर मिलिट्री ऑपरेशन ढाका में होता है, मुजीबुर रहमान चीखता रह जाता है, इजलास बुलाओ, नेशनल असेंबली का इजलास बुलाओ। जब ताकत होती है तो नतीजा फिर जो भी निकले, लेकिन जब ताकत होती है तो फिर एक्शन ये होते हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो फांसी चढ़ता है, फिर तलाश ही कर जी पूरी पार्टी करती रह जाती है कि FIR किसके हुक्म पे हुई थी, अहमद खान कसूरी कौन था, वो FIR को कुछ नहीं होता, फांसी हो जाती है। आप इख्तलाफ करें, इत्तफाक करें, एक फैसला आता है, उस पर अमल हो जाता है। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जेल में जाती हैं, जला वतन होती हैं, फिर डीलें करके वापस आती हैं, फिर हुकूमत बनाती हैं, फिर तोड़वाती हैं। सारी 90s देख लें। जब नवाज शरीफ को अपना एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट जो उसने एक्सरसाइज किया 12 अक्टूबर 1999 को, उसका हशर क्या हुआ आपको मालूम है? जब 12 अक्टूबर रात को हुआ था तो अब वो यानी जिन लोगों को वो वक्त याद है 12 अक्टूबर वाला 99 वाला, तो 12 अक्टूबर को रात को 12 अक्टूबर की शाम को एक्शन हुआ, तो 13, 14, 15, 16, 17, 18 अक्टूबर तक तो मालूम ही नहीं था कि कौन जिंदा है कौन नहीं है, मालूम ही नहीं था। जब यानी अथॉरिटेरियन, और ये पाकिस्तान के साथ नहीं है, अथॉरिटेरियन स्टेट जहां भी होगी, नॉर्थ कोरिया होगा, सऊदी अरब होगा, चाइना होगा, चाइना तो खैर बहुत ही एब्सोल्यूट अथॉरिटी सऊदीया की तरह। तो हमारे यहाँ भी जब ये फैसला हो जाता है, मशीनरी स्टेट की जब ये डिसाइड कर ले कि किसी प्लेयर को उसने नहीं रहने देना, तो फिर ये ज़रूरतें पेश नहीं आती हैं कि आप ऑडियो लीक करवा रहे हैं, आप यहाँ से कुछ और चीज़ लीक करवा रहे हैं, आप लोगों में एक ओपिनियन अपने यानी ओपिनियन मेकिंग हो रही है। ये ओपिनियन मेकिंग हो रही है, लोगों के सामने रियासत गोया, हुकूमत गोया अपने इदारों के ज़रिए केस रख रही है अवामी अदालत में कि देखिए ये तो इतना बुरा आदमी है, हमें इसके खिलाफ एक्शन करना पड़ेगा। ये इस तरह की चीज़ है, ये ऐसा नहीं है कि ये कोई कंट्रोल। और मेरे भाई, जिस तरह की तनकीद इमरान खान ने की है, उसकी पार्टी ने की है, इससे पहले डॉक्टर अरसलान की एक ऑडियो सामने आई थी बुशरा बीबी के साथ। वो साफ कह रही है गद्दारी के साथ लिंक करो, सियासी मुखालफत को गद्दारी से लिंक करो, गद्दारी ट्रीजन, सजाए मौत है उसकी। वो मतलब लोगों को डॉक्टर अरसलान के साथ वो ऑडियो के साथ किसी का कुछ बिगड़ा। डॉक्टर अरसलान आज भी वजीर है पंजाब में। ये वो आदमी है जिसकी ट्रेन की हुई फोर्स, जिसने ये सब कुछ, अब उनके हवाले देते हुए भी आदमी क्या कहे, जो कुछ कैंपेन चली है सारे के सारे अपनी जगह पे हैं। फराग होगी को क्लीन चिट मिली है, आप लोगों को नजर नहीं आ रहा। मरियम नवाज के पास पासपोर्ट आ गए, नवाज शरीफ की वापसी का रास्ता खुल गया। अगर आप इस पे खुश हो रहे हैं कि टेलीविजन पे वो आ गए और उन्होंने अपील की है, सलाब की, कुछ नहीं हुआ। ये सब कॉस्मेटिक्स हैं।
ایکچوئل پرابلم وہ نصرت جاوید صاحب استاد ہوتا ہے. انہوں نے آج کے کالم میں بیان کی ہے کہ یہ جو آپ اپنا اوپر طاقت کا گیم کھیل رہے ہیں نا, طاقت پاور گیم, نیچے 3 کروڑ سے زیادہ یہ جو لوگ جن کے پاس اب کھونے کو کچھ نہیں رہا, بلکہ وہ غالباً وہ مجھے یاد ہے اس کا غالباً کارل مارکس نے کہا تھا, کارل نے کہا تھا یا پھر بعد میں شاید لینن نے کہا تھا کہ تم لوگوں کے پاس, اس نے خیر مزدوروں کے اور کہا تھا کہ تم لوگوں کے پاس تمہارے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں ہے, پانے کو سارا جہان پڑا ہے. یعنی انسان جب اس حد تک نیچے آ جائے, اتنی بڑی آبادی, تو پھر ان کے پاس اب کھونے کے لیے تو ہے کچھ نہیں, نہ گھر ہے نہ کچھ ہے, مال مویشی سب کچھ تو چلا گیا, پانے کے لیے پورا جہان ہے, اب نکلو اور حاصل کرو, چھین لو. تو نصرت جاوید صاحب نے یہ بتایا ہے کہ ہر نوع کی اشرافیہ یعنی پولیٹیکل ایلیٹ, بزنس کاروباری کارپوریٹ ایلیٹ, سول بیوروکریسی کی ایلیٹ اور ملٹری بیوروکریسی کی ایلیٹ اور ساری پولیٹیکل ایلیٹ انکلوڈنگ عمران خان, یہ 3 کروڑ جب اٹھا کہ تمہارے پاس اب پانے کے لیے سب کچھ ہے, چھین لو, تو یہ ہر طرح کی اشرافیہ, ہر طرح کی ایلیٹ اس کے یہ کیما بن جائے گا ان کا. نصرت جاوید صاحب یہ بتا رہے ہیں, یعنی یہ نہیں کہا انہوں نے کیما بن جائے گا, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہر نوع کی اشرافیہ کے خلاف انتہائی غصہ اور انتہائی نفرت کے ساتھ یہ لوگ جب اٹھیں گے تو یہ دیکھیں گے کہ کس کا تعلق کس کی اس سے ہے, یہ کچھ توجہ ہے اس طرف کسی کی نہیں ہے. تو معاملہ یہ ہے کہ جب بھائی سوسائٹی یا تو رول آف لا پہ چلے گی, قانون کی حکمرانی ہے, آئین کی حکمرانی ہے, یا تو اس پر چلے گی. جب اس پر نہیں چلے گی, کیونکہ ہمارے ہاں نہ تو رول آف لا ہے نہ کوئی کانسٹیٹیوشن کی حیثیت ہے, تو جب رول آف لا نہیں ہوتا تو پھر دھڑے وجود میں آتے ہیں جو ہمارے ہاں موجود ہیں. اب یہ دھڑے بازی کی سیاست ہو رہی ہے جس میں ریاستی اداروں کو استعمال کیا جا رہا ہے. مثال کے طور پہ سپریم کورٹ کس کو نہیں پتا کہ ڈیوائیڈڈ ہے, یہاں بھی سرکاری تنخواہ ہے, ادھر بھی سرکاری خزانے سے تنخواہ ہے, یہاں بھی سرکار کی دیوی عوام کی دیوی طاقت ہے, ادھر بھی سرکار کی عوام کی دیوی طاقت ہے, یہاں بھی آئین کی دیوی طاقت ہے, یہاں بھی آئین کی دیوی طاقت ہے. لیکن آئین پر کون چل رہا ہے؟ وہ تو سارے ذاتی معاملات پہ چل رہے ہیں, پسند ناپسند پہ چل رہے ہیں. تو جہاں طاقت کی یہ والی لڑائی جاری ہو, ٹھیک ہے, اور نیچے یہ اچھا, اس کا مطلب یہ ہے کہ ریاستی مشینری منجمد ہو گئی ہے, اس کے اندر تقسیم آ گئی ہے. سرکاری بیوروکریسی یا آپ جو کہہ لیجئے پاور پلیئرز بڑے جو ہیں ملک میں ہمارے, ان میں تقسیم ہے. وہ عمران خان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر پا رہے, چاہیں تو چٹکیوں کی بات ہے, یوں اس کا پتہ نہیں چلے گا گیا کدھر, یوں کوئی آڈیو کیسٹ کی یہ تکلیف, یہ تکلف, یہ رسموں کی ضرورت نہیں ہے, یوں بندہ غائب ہوتا ہے, یوں نہیں ہو رہا. اس کا مطلب ہے وہاں پہ انتشار ہے یا انجماد ہے. انجماد کا مطلب ہے فریز ہو گئی ہے مشینری, جیم کر دیا ہے عمران خان نے. ایک اس طرح کا دھڑے کی سپورٹ اس کو آج بھی حاصل ہے. یہ ثبوت ہے بنیادی طور پہ. ورنہ جب کارروائی کرنی ہو پاکستان میں کسی کے خلاف, میرے بھائی بچا کون ہے یہاں؟ باچا خان بچ گیا, فیض صاحب بچ گئے, حبیب جالب بچ گیا, کون بچا؟ سو یہ کہنا کہ سب کچھ یعنی کو بہتری کی طرف ابھی نہیں جا رہا. رول آف لا بالکل نہیں ہے, دھڑوں کی ایک طاقت کی لڑائی ہے, اور ایک انتشار اور ایک انجماد ہے. اور وہ لوگ جن کے پاس یہ طاقت ہے کہ وہ یہ کارروائی کر سکتے ہیں عمران خان کے خلاف, وہ اگر کرنے سے گریز کر رہے ہیں, نہیں کر پا رہے, تو اس کی وجہ یہ ہے کہ پھر کمزوری ہے, کوئی کمزوری ہے. مجھے نہیں پتا وہ کیا ہے. اب کیا سر آئی ہے, ممکن ہے عمران خان کچھ ویڈیوز کی بات کرتا ہے کہ اس نے باہر رکھوائی ہوئی ہیں, اس میں کچھ لوگوں کے نام ہیں ثبوتوں کے ساتھ, تو اس کا مطلب ہے کہ جو انہوں نے کارروائی کر کے پکڑنا ہے ان کے دلوں میں چور ہے, وہ کمزور پڑے ہوئے ہیں, یا ان کو عوامی رد عمل سے خوف ہے, کیونکہ جو رد عمل جس سے ابھی گزر کے آئے ہیں وہ نہیں چاہتے کہ اس طرح کا رد عمل تمہارا پیدا ہو جائے. لیکن ان کے چاہنے یا نہ چاہنے سے کیا ہوتا ہے, حالات گراؤنڈ پر دیکھیں کس طرف جا رہے ہیں. میں آپ سے گزارش کروں کہ اللہ معافی دے, زیادہ میں ویلاگ اس بات پہ ختم کرتا ہوں کہ اس وقت رول آف لا سے دیکھیں ہمیں کبھی کوئی دلچسپی نہیں رہی, لیکن اگر ہم اس طرف واپس نہ آئے, میں تو تاریخ کا طالب علم ہوں, بغیر کسی اس کے بتا رہا ہوں کہ اگر ہم رول آف لا کی طرف واپس نہ آئے, ابھی بھی اگر ہم نے آئین کی اس طرح سے نہ مانا, جیسا کہ ہم نے نہیں ماننا, ظاہر ہے نہیں ماننا, لیکن طالب علم کا تاریخ کا فرق صرف ٹیکسٹ بک میں آپ کو بتا دیتا ہوں, آگے پریکٹس. رول آف لا نہیں ہوگا, جو کہ نہیں ہوگا,
رول کانسٹیٹیوشن کے مطابق لوگ نہیں کھیلیں گے، جو کہ نہیں کھیلیں گے، تو یہ تقسیم بڑھے گی، یہ انتشار بڑھے گا، اور اس کا فائدہ عمران خان جیسے لوگ اٹھاتے رہیں گے۔ ان کی طاقت دوسرے کی چوری میں ہے، کہ آپ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ دوسرے کی کمزوری میں ان کی طاقت ہے، للکارتا پھر رہا ہر چیز کو، کوئی اسے ہاتھ نہیں ڈال رہا، اتنی کمزوری آ چکی ہوئی ہے۔ اور اوپر سے یہ فلڈز، اور اس کے بعد میں ویلاگ اس بات پہ ختم کر رہا ہوں، 300 سے 400 روپے کلو پیاز مل رہا ہے لاہور میں، 300 سے 400 کلو، آگے یہ 700 کلو ہونا ہے، 900 روپے کلو ہونا ہے، ہر چیز کی تو قلت ہے، پھر کیا ہونا ہے؟ اور یہاں پہ یہی طے نہیں ہو رہا کہ سیاست کس نے کرنی ہے، کس نے نہیں کرنی ہے، آئین کو ماننا ہے، نہیں ماننا ہے، نہیں ماننا تو نہیں ماننا، ختم کہانی، جو کرنا کر لو۔ تو اب پہلی دفعہ وہ آدمی سامنے آیا ہے عمران خان، وہ کر رہا ہے، اب وہ کر رہا ہے، فاشسٹ ہے نا، تو یہ فاشزم ہے جو ٹکرایا جا کے ڈکٹیٹرشپ کو، اور سچی بات یہ ہے کہ جیت رہا ہے۔ اچھا جی، اللہ تعالیٰ خیر رکھے، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان اور اس کے تمام ہمسایوں کو شاد اور آباد رکھے، دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے۔ اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔